अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम सामिन व नाज़रीन। आज की इस क्लिप में बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का मैं कुछ ज़िक्र करना चाहूँगी। मदह करनी है फ़ातिमा की मुझे, साहिबे ज़ुल्फ़िकार अल मदद। ए दिल बजुज़ दरूद ना कुछ कीजियो कलाम, कौसर से मुँह को धोले तो ले फ़ातिमा का नाम। कागज़ पे पहले सूरे मरियम को दम करूं, फिर फ़ातिमा की इफ़्फ़त व अस्मत रकम करूं। आज की इस क्लिप में भी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की हयात तैयबा से कुछ खूबसूरत वाक़यात को मैं बयान करूंगी। कहते हैं कि जब बीबी सैयदा बलूगत की उम्र को पहुंची तो अरब के बड़े बड़े सरदार अपने बेटों के रिश्ते लेकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आए और रिश्ते के खासगार हुए। लेकिन हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी भी रिश्ते को एक्सेप्ट करना मुनासिब नहीं समझा। अब जब बड़े बड़े सरदारों के बेटों के रिश्तों को रसूल इनकार कर चुके, तो इन बड़े बड़े सरदारों ने एक जगह जमा हुए और इन्होंने आपस में गुफ्त शनीद शुरू की और कहा कि समझ में ये नहीं आ रहा कि आखिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर अपनी बेटी का अक़द किससे करेंगे। इतने बड़े बड़े सरदारों के बेटों को के रिश्ते, हम जैसे बड़े बड़े सरदार, इतने मालदार लोग, इतने साहिब हैसियत लोग, साहिब मर्तबत लोग, हमारे बेटों के रिश्तों को मना कर दिया। अब तो शायद खुदा के ही घर में कोई लड़का पैदा होगा तो रसूल अपनी बेटी का रिश्ता करेंगे। अब इससे बेहतर इसके अलावा तो कोई सूरत हमें नज़र आ नहीं रही। और खुदा का करना ये हुआ कि उसी दिन शाम को खुदा के घर में पैदा हुए एक लड़के का रिश्ता हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तक पहुंच चुका था। कुछ ही अरसे में बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की रज़ामंदी मालूम करने के बाद खुदा के घर में पैदा हुए इस लड़के से जनाब सैयदा का अक़द भी रसूल ने कर दिया। कहते हैं कि जब जनाब सैयदा रुखसत होकर मौला अली के घर तशरीफ़ ले गईं तो एक दफ़ा आपकी तबीयत नासाज थी। तो मौला अली ने बीबी से पूछा कि आपका कुछ खाने को दिल चाह रहा है, आपने कुछ दिन से मैं देख रहा हूँ कि आप कुछ तनावल नहीं फरमा रही हैं। तो बीबी सैयदा ने फरमाया कि हाँ ए अली, मेरा अनार खाने को दिल चाह रहा है। मौला अली घर से बाहर तशरीफ़ ले गए। कुछ देर मेहनत मशक्क़त करके कुछ पैसे आपने अर्न किए और फिर उससे आपने 4 अनार ख़रीदे। जब वो 4 अनार लेके आप घर की तरफ तशरीफ़ लाने लगे तो रास्ते में एक मरीज़ को देखा कि उसने अनार की फ़रमाइश की। मौला ने एक अनार उसको दे दिया। फिर आगे बढ़े तो फिर एक साइल आया, उसने दस्ते हाजित मौला अली के सामने दराज़ किया। मौला ने फिर एक अनार उसको भी इनायत कर दिया। इसी तरह से घर तक पहुँचते पहुँचते तकरीबन चारों अनार आप राह खुदा में खैरात कर चुके थे। अब मौला अली सोच रहे थे कि अब मैं खाली हाथ जाऊँगा तो जनाब सैयदा क्या महसूस करेंगी। बहरहाल आप घर तशरीफ़ ले गए। जब जनाब सैयदा ने आपसे सवाल किया कि या अली, आप तो मेरे लिए अनार लेने गए थे, आप खाली हाथ तशरीफ़ ले आए, तो मौला अली ने कुछ शर्मिंदगी महसूस की और कहा कि फ़ातिमा, वो अनार तो मैं राह खुदा में कुछ साइल क्योंकि रास्ते में मिल गए थे, तो वो मैंने अनार जो थे वो राह खुदा में खैरात कर दिए। अब हम जैसी कोई आम औरत होती तो वो ज़ाहिर चिराग पा होती और अपने शौहर पे बरस पड़ती कि अनार खाने को तो हमारा दिल चाह रहा था और आप जो है वो दूसरों को दे आए। लेकिन ये हमारी जनाब सैयदा बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा बिनते रसूल, ये खैरुन्निसा, ये वो अज़ीम तरीन ख़ातून थी कि जिन्होंने ये सुनकर शुक्र अदा किया और कहा कि अली, शुक्र है कि अल्लाह ने जो नेमत दी थी वो सही मुकाम तक पहुँच गई। इतने में दरवाज़े पर दस्तक हुई। मौला अली बाहर तशरीफ़ ले गए और पूछा कि कौन। तो साहिल ने दरवाज़े पर मौजूद शख्स ने कहा कि अली, आपके दोस्त ने अनार भेजे हैं। मौला ने दरवाज़ा खोला, सामने एक शख्स खड़ा था, उसने अनार दिए। मौला ने गिने तो वो 15 थे। मौला ने फरमाया, जिब्रील देखो, जो 16वां अनार तुमने छुपा लिया है वो भी दे दो। तो हज़रत जिब्रील मुस्कुराए और कहने लगे, या अली, आपको कैसे मालूम हुआ कि मैंने एक अनार छुपा लिया है। तो मौला ने फरमाया कि देखो, अभी तुमने कहा था ना कि आपके दोस्त ने अनार भेजे हैं,
تو اب دیکھو ایک کے بدلے میں 4 کا حساب بن رہا ہے. اب 4 انار میں نے خیرات کیے تھے تو 16 ہونے چاہیے. تو حضرت جبرائیل مسکرائے اور انہوں نے 16واں انار بھی مولا علی کو دے دیا. وہ انار آپ لے کر آئے اور جناب سیدہ کی خدمت میں پیش کیے. تو یہ وہ ہستی ہیں، ظاہر کے ولی اللہ ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ کبھی بھی ظاہر شرمندہ نہیں ہونے دیتا. لہذا اللہ نے حضرت جبرائیل کے ہاتھوں یہ 16 انار جو تھے بی بی کے لیے بھیج دیے. کہتے ہیں ایک دفعہ جناب سیدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا گھر کے کام کاج سے تھک گئیں اور آپ ذرا استراحت کا ارادہ کیا اور آپ کی آنکھ لگ گئی. اتنے میں جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے گھر تشریف لے کر آئے. آپ نے دروازے پہ دستک دی. جناب فضا دروازے پر تشریف لے گئیں اور انہوں نے جب دروازہ کھولا اور رسول کو دیکھا تو آپ نے کہا یا رسول اللہ اندر تشریف لے آئیے. آپ نے فرمایا کہ فاطمہ کہاں ہے؟ تو جناب فضا نے فرمایا کہ وہ تو سو رہی ہیں، ان کی آنکھ لگ گئی ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فضا دروازہ بند کر لو، جب تک فاطمہ اجازت نہیں دے گی میں گھر کے اندر نہیں آؤں گا. جناب فضا سخت پریشان ہوئیں اور انہوں نے سوچا کہ بی بی سیدہ کو اٹھائیں. تو اب ان کے ذہن میں خیال آیا کہ بہت تھکی ہوئی ہیں، اب اٹھانے کی ہمت نہیں ہو رہی. اب جناب فضا بی بی فضا کبھی دروازے تک آتی ہیں، رسول کو دروازے پہ کھڑا ہوا دیکھتی ہیں، پھر بے سکونی محسوس کرتی ہیں. جناب سیدہ کے قریب جاتی ہیں کہ انہیں اٹھا دوں، پھر ان کی تھکن دیکھ کر بی بی فضا کی ہمت نہیں ہو رہی کہ بی بی فاطمہ الزہرا کو وہ سوتے میں سے اٹھا دیں. لہٰذا اب بی بی فضا کا حال یہ تھا کہ نہایت بے سکونی کے عالم میں کبھی دروازے پر جاتی ہیں اور کبھی حجرہ بی بی سیدہ میں تشریف لے کر آتی ہیں اور بی بی کو بغور دیکھتی ہیں کہ اٹھ گئیں یا نہیں، جاگ گئیں بی بی یا نہیں جاگیں. تو اتنے میں جناب سیدہ کی جب آنکھ کھلی اور آپ نے فضا کو اس بے سکونی کے عالم میں دیکھا تو آپ نے پوچھا کہ فضا اتنی بے سکون کیوں ہو اور کیوں اس طرح سے بار بار دروازے کی طرف جا رہی ہو؟ جناب سیدہ تو بی بی فضا نے فرمایا کہ بی بی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دروازے پر کھڑے ہیں اور میں انہیں بہت دفعہ کہہ چکی ہوں کہ آپ اندر آ جائیں. تو کہتے ہیں جب تک کہ فاطمہ اجازت نہیں دے گی میں گھر کے اندر نہیں آؤں گا. بی بی فاطمہ یہ سن کر سخت پریشان ہوئیں اور آپ تیزی کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھیں اور دروازہ کھولا اور کہا بابا اندر تشریف لے آئیے. جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اندر تشریف لے آئے تو بی بی نے فرمایا کہ بابا یہ آپ نے کیا کیا؟ آپ دروازے پر کیوں کھڑے رہے؟ آپ اندر کیوں نہیں آ گئے؟ آپ کو میری اجازت کی کیا ضرورت تھی؟ تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ تم جانتی ہو کہ میں کوئی بھی کام اپنی مرضی سے تو نہیں کرتا، یہ تو وحی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے جس کے مطابق میں کام کر رہا ہوتا ہوں. تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی تھی کہ جب تک کہ فاطمہ اجازت نہ دے اس کے گھر نہیں اندر میں نہیں آ سکتا تھا جب تک کہ تم سے اجازت نہ لے لوں. منزل سدرا پہ جس کو نہ جھجکتے دیکھا، اس نبی کو تیری دہلیز پہ رکتے دیکھا. اے کاش کہ دنیا والوں نے اس در کی عظمت کو پہچانا ہوتا. کہتے ہیں کہ جب ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وقت آخر آ گیا تو آپ مولا علی کا سہارا لے کر آپ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کے گھر تشریف لے آئے. کہتے ہیں بار بار دروازے پہ دستک ہو رہی تھی. جناب سیدہ دروازے پر جاتی اور پھر واپس آ جاتی ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فاطمہ تم بار بار دروازے تک جاتی ہو پھر واپس آ جاتی ہو. تو جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ بابا کوئی شخص ہے جو بار بار دروازے پر دستک دیتا ہے اور جب میں دروازے پر جاتی ہوں تو وہ آپ کے بارے میں پوچھ رہا ہے اور میں اسے بہت دفعہ بتا چکی ہوں کہ بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ آپ سے نہیں مل سکتے، لیکن یہ شخص نہیں مانتا. پھر تھوڑی دیر کے بعد آ کے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے اور اندر آنے کی اجازت مانگتا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ یہ ملک الموت ہے اور یہ کسی سے اجازت نہیں مانگتا کسی کے گھر آنے کے لیے. یہ صرف تمہارے در کی عظمت ہے کہ ملک الموت تم سے اجازت مانگ رہا ہے. اے کاش کہ دنیا والوں نے اس در کی عظمت کو سمجھا ہوتا، پہچانا ہوتا. نیکسٹ کلپ تک کے لیے اللہ حافظ.